अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, IND टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। पुलिस पंजागुट्टा ने आज सुबह नागार्जुना सागर हिल्स में रियासत अली रजवी के कत्ल में मुलविस 3 अफराद 40 साल अब्दुलरहमान, 19 साल मोहम्मद अजहर और 27 साल अब्दुल अलीम को वारदात के अंदरून चंद घंटे गिरफ्तार कर लिया। कमिश्नर पुलिस अंजनी कुमार ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को मुखातिब करते हुए बताया कि आपसी मखासिमत की वजह से रियासत अली का कत्ल किया गया था। पेशे से ऑटो ड्राइवर रियासत अली एक और ऑटो ड्राइवर अनवर के कत्ल की वारदात में मुलविस था और 1 अक्टूबर को ही चंचलगढ़ा जेल से जमानत पर रिहा हुआ था। वह सुबह 9 बजे अपने घर से चाय पीने के लिए निकला था कि मज़कूरा तीनों मुल्ज़िमीन ने अपने मज़ीद 2 साथियों मोहम्मद हसन और सैयद अमजद के हमरा रियासत अली पर मोहल्ले हथियारों से हमला कर दिया और ओमनी कार में फरार हो गए। मकतूल के भाई मीर अब्बास अली इत्तला मिलने पर लक्ष्मी नरसिम्हा टी स्टॉल पहुंचे तो उनका भाई खून में लुथपुथ था, जिसे गांधी हॉस्पिटल ले जाया गया, लेकिन डॉक्टरों ने उसे मुर्दा करार दिया। कमिश्नर पुलिस ने बताया कि दीगर 2 मुल्ज़िमीन हनूज मफरूर हैं। उन्होंने पुलिस पंजागुट्टा और टास्क फोर्स की सितारिश की, जिसने कत्ल के इस मामले को अंदरून 6 घंटे के अंदर हल कर दिया और मुल्ज़िमीन की गिरफ्तारी अमल में लाई। मर्डर रिपोर्ट हुआ जिसमें कि क्राइम नंबर 536/2019 मर्डर केस और आर्म्स एक्ट के तहत ये केस बुक हुआ। हैदराबाद सिटी पुलिस के तरफ से प्रॉम्प्ट रिस्पांस, खास करके पंजागुट्टा पुलिस और टास्क फोर्स के तरफ से सपोर्ट के द्वारा अक्यूज को कुछ ही घंटों में अरेस्ट किया गया। इस मर्डर केस में जो अक्यूज हैं उसमें अक्यूज 1 अब्दुल रहमान सन ऑफ अब्दुल जब्बार एज 40 इयर्स, ये 2 व्हीलर मैकेनिक है और राजेंद्र नगर रंगारेड्डी का रहने वाला। ये जो मारुति वैन जिसमें ये लोग आए, जिसका नंबर AP10P9054 है, उसका ओनर है, उसको अरेस्ट किया गया। अक्यूज 2 मोहम्मद अजहर सन ऑफ मोहम्मद अनवर एज 19 इयर्स, ये पंजागुट्टा का रहने वाला है। और अक्यूज नंबर 3 अब्दुल अलीम सन ऑफ अब्दुल सलाम एज 27 इयर्स, ऑटो ड्राइवर करता है और ये मक्ता पंजागुट्टा का रहने वाला है। इसके अलावा 2 अक्यूज्ड एब्सकॉन्डिंग हैं, जिनके नाम सैयद अमजद जो बड़ी मस्जिद पंजागुट्टा का रहने वाला है और मोहम्मद हसन एलियस बाबू जो कि ड्राइवर था इस वैन का, मारुति वैन का, और गोलकुंडा किला का रहने वाला, वो अभी एब्सकॉन्डिंग है। इस पूरे क्राइम में जो टूल्स और इंस्ट्रूमेंट यूज हुए, जिसमें 5 कोकोनट कटिंग नाइफ सिकल, मारुति ओमनी कार, बजाज प्लेटिना बाइक, इसका भी रिकवरी हुआ। ये जो मर्डर हुआ आज सुबह, इसमें जो डिसीज्ड है वो एक पहले के मर्डर का अक्यूज था और कुछ ही दिनों पहले वो बेल पर बाहर आया, इसीलिए इसमें रिवेंज फीलिंग भी है इस एंटायर एपिसोड में। और डिसीज्ड मीर रियासत अली रजवी एलियस सज्जू, जो पुराने मर्डर केस में अक्यूज था, वो भी एक ऑटो ड्राइवर है और बेल में आने के बाद वो सिटी में रह रहा था। तो ये पूरे क्राइम जो लक्ष्मी नरसिम्हा टी स्टॉल के सामने हुआ और टेक्नोलॉजी के हेल्प से बिल्कुल 2-3 घंटे के अंदर एनालिसिस ऑफ वीडियो फुटेज, प्रॉम्प्ट रिस्पांस बाय ऑल ऑफिसर्स, ये केस डिटेक्ट हुआ। तो इसमें आज के इस समय में आप लोगों से हम ये भी कहना चाहते हैं कि हैदराबाद सिटी पुलिस बोथ क्राइम डिटेक्शन और क्राइम प्रिवेंशन में यूज ऑफ टेक्नोलॉजी, यूज ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, यूज ऑफ वीडियो एनालिटिक्स, इन सब के तरफ से हम लोग कंट्री में सबसे आगे रहेंगे और एक रोल मॉडल के तरफ से हैदराबाद सिटी पुलिस इमर्ज हो रहा है। इसमें खास करके हमारे नए बैच के जो ऑफिसर्स आ रहे हैं, जिनका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन काफ़ी अच्छा है, बीटेक, एमटेक और एमएससी है, इतने हाईली क्वालिफाइड ऑफिसर्स को इस तरह के साइंटिफिक टूल्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन ट्रेनिंग कर देने में उनका कैपेसिटी और भी बेहतर होगा। और इसके साथ
ऑल इंडिया मजलिस इनकलाब मिल्लत पार्टी ने महाराष्ट्र के मुसलमानों से अपील की कि वो कल होने वाले चुनाव में सेकुलर उम्मीदवारों के हक में अपने वोट का इस्तेमाल करें। उन्होंने मुसलमानों से कहा कि वो किसी भी सियासी पार्टी की दिलखुश बातों में ना आए और अपनी वोटों की अहमियत को पहचानते हुए उसका सही इस्तेमाल करें। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ऑल इंडिया मजलिस इनकलाब मिल्लत पार्टी AIMIM के सदर मौलाना तारिक कादरी, नायब सदर मौलाना हामिद हुसैन शुत्तारी ने बताया कि उनकी पार्टी ने महाराष्ट्र में सेकुलर उम्मीदवारों की तायद का फैसला किया। नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महाराष्ट्र के इलेक्शन के सिलसिले में हम महाराष्ट्र के शहरियों से मुखातिब हैं और राय दहिंदों को हम ये बतलाना चाहते हैं कि वोट एक दीनी, मजहबी और दस्तूरी फरीज़ा है वोट देना, और वोट देने से पहले हम पर जिम्मेदारी आयद होती है कि अपने नुमाइंदों का इंतखाब के वक्त सही फैसला करें। वोट की जहां एक अपना वकील बनाना, अपना नुमाइंदा भेजना और अपनी शहादत देना कि जो है ये शख्स हमारी नुमाइंदगी कर सकता है, अगर सही इंतखाब हो तो उसका आपके इलाका, शहर, मुल्क में उसका बेहतर असर होता है। देखना यह है कि आजकल जो वहाँ फस्ताई ताकतें अपने जीत के लिए ऐसे हिकमत अमली अख्तियार कर रही है, ऐसी स्ट्रेटजी अडॉप्ट कर रही है जिससे जो है वोट कटौती, वोट कटवा कर, सेक्युलर वोट कटवा कर अपनी जो है सेलेक्ट कराने का हिकमत अमली को तक़वियत पहुंचा रही है। जब पिछले जहां भी हमारे नए नुमाइंदे शहर के जो है वो अपने नुमाइंदों को खड़ा किए हैं, उनका अक्सर मकसद ये रहा है कि सेक्युलर वोटों को कटवा कर, सेक्युलर जमातों को हरा कर अपनी बका के लिए, अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपने कार्रवाइयों पर, गैर कानूनी कार्रवाइयों पर पर्दा डालने के लिए मजलिस इनक़िलाब मिल्लत। अभी हमारे सदर मौलाना सैयद तारिक कादरी साहब, एडवोकेट सदर ऑल इंडिया मजलिस इनक़िलाब मिल्लत ने बहुत ही वाज़ेह तौर से मजलिस इनक़िलाब मिल्लत की पॉलिसी का इज़हार किया। हमारा सबसे अहम तरीन मसला जो ये है कि हम मज़लूमों की मदद करें और ज़ालिमों के मुकाबले में अपने आप को पेश करें, और ख़ुसूसन वो अफराद जो जुल्म करने वालों के साथ रहे हैं। तारीख़ शाहिद है और जमहूरियत में सिर्फ तकारीर से कौमों की जो है का मुक़द्दर नहीं बदलता। जमहूरियत में वो कौमें ज़िंदा रह सकती है जिनके पास जद्दोजहद करने का हौसला हो और जो हक़ाइक़ को समझने की ताकत रखते हैं। हम लोग जो अक़लियतों से ताल्लुक़ रखते हैं, हमारे पास हमारा तालीमी मौक़िफ़ इंतहाई कमज़ोर, हमारा समाजी मौक़िफ़ नाक़ाबिल बर्दाश्त, हमारी फ़िक्री ताकत जिसका हम ज़िक्र ही नहीं कर सकते। हम जज्बात में बह जाने के क़ाइल हैं और ऐसी जज्बाती तकारीर से जो इनक़लाब आता है उसमें उनके फॉलोवरों की जान ख़तरे में पड़ जाती है, और ये तारीख़ की हकीकत है। इस एतबार से मैं महाराष्ट्र की आवाम से दरख्वास्त कर रहा हूँ कि इस इलेक्शन में आप लोग अपने शऊर का मुज़ाहरा करें और फ़ाशिस्ट ताकतों से मुकाबला करने की जो जमातें इस वक्त आगे हैं, और आप ये उम्मीद मत कीजिए कि बीजेपी या शिवसेना या हिंदू महासभा के अफराद आपके हुकूक की हिफाजत करेंगे, बल्कि वो सेकुलर जमातें जिनका मंशूर हमेशा साफ रहा है, लेकिन तरीक़ेकार ये है कि हमको अपने मसाइल तय करने के लिए अखलाकियात से भी हम वाकिफ़ नहीं हैं। हमारा हाल ये है कि हर एक बात पे कहते हैं तुम के तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़ गुफ्तगू क्या है। अगर हमारे पास हौसला पैदा हो
اور اگر ہم فکر کریں تو اس الیکشن سے ہمیں بہت سبق لینا ہے، اور خصوصاً مہاراشٹر کی اقلیتوں سے میں درخواست کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو شعور عطا کرے اور آپ جذبات میں بہنے سے اپنے آپ کو دامن بچا کے رکھیں، سچے اور جھوٹے کے درمیان میں فرق محسوس کریں، اور ووٹ کے استعمال میں جو ہے آپ آگے بڑھیں اور جائز طریقے کا ووٹ استعمال کریں، ناجائز ووٹ استعمال کر کے ظالموں کے ہاتھ مستحکم مت کریں۔ میری آپ لوگوں سے ادباً گزارش ہے کہ قوموں کی زندگیوں میں انقلاب لانے کے لیے قوموں کو بہت ہی بیدار کرنا پڑتا ہے۔ ہم اسی وجہ سے آپ لوگوں کو بیدار کرنے کے لیے یہ اقدام کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مہاراشٹر کے ان افراد کو جو مائنارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، اللہ انہیں شعور عطا کرے اور انہیں اپنے مقصد میں کامیابی دے۔ کیا آپ نے عمرہ کا ارادہ کر لیا ہے؟ تو پھر اکبر ٹرائبل سروسز کو ترجیح دیں۔ حج و عمرہ کرنے والوں کے لیے کوالٹی سروس ایسی کہ آپ مدتوں بھولا نہ پائیں، اور انڈیویجولز کی سہولت بھی، انٹرنیشنل اور ڈومیسٹک ایئر ٹکٹنگ، ویزا انڈورسمنٹ، وزٹ ویزا، امیگریشن اور پاسپورٹ آن لائن کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ ہر ماہ عمرہ کے 2 گروپس روانہ ہوں گے۔ مکہ شریف اور مدینہ منورہ میں بالکل قریب قیام، تینوں وقتوں پر حیدرآبادی غذائیں، لگژری ہوٹل میں قیام، اے سی بسیں، زیارتوں کی سہولتیں، آپ کے سفر سے جڑی تمام ضروری امور کی بہتر سے بہتر خدمات کی پیشکش لیے۔ مینیجنگ ڈائریکٹر سید شاہ مجاہد حسینی، اکبر ٹرائبل سروسز، سالار جنگ کمپلیکس، دیوان دیوڑی، حیدرآباد۔ صدر قادریہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن مولانا سید احمد الحسینی المعروف سعید القادری نے کہا کہ ملک کا کوئی بھی مسلمان بابری مسجد کے اراضی کی ملکیت کے حق سے دستبردار نہیں ہو سکتا۔ سنی وقف بورڈ کے مقدمے سے دستبردار ہو جانے سے متعلق خبروں کو انہوں نے افواہ قرار دیا۔ ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایودھیا بابری مسجد مقدمے کی سماعت سپریم کورٹ میں مکمل ہو چکی ہے، اور قوی توقع ہے کہ فیصلہ مسلمانوں کے حق میں ہی آئے گا۔ اگر فیصلہ خلاف بھی آئے تو مسلمان دستور کے تحت انہیں موصلہ اختیارات کے تحت آئندہ کا لاحمل مرتب کریں گے۔ سعید القادری نے کہا کہ دونوں فرقوں کی بعض فرقہ پرست طاقتیں اس مسئلے پر سیاست کر رہے ہیں اور ہندو مسلمان فساد برپا کرنے کی سازش کر رہے ہیں۔ انہوں نے عوام کو خبردار کیا کہ وہ ایسی طاقتوں سے ہوشیار رہیں۔ اس دنیا میں سب سے پہلے جو مسجد تعمیر کی گئی وہ ہے کعبۃ اللہ شریف، اور حضرت آدم علیہ السلام نے کعبۃ اللہ شریف کی تعمیر فرمائی اللہ کے حکم پر۔ پھر اس کے بعد جو دوسری مسجد اس دنیا میں تعمیر کی گئی وہ ہے بیت المقدس، وہ بھی حضرت آدم علیہ السلام نے اس کی تعمیر فرمائی۔ اور اس طرح دنیا میں تمام انبیاء اکرام آتے رہے اور مساجد کا اضافہ ہوتے رہا۔ جہاں جہاں دنیا میں بستیاں بسی وہاں پر اللہ کے بندوں نے پروردگار عالم کی گھر کی تعمیر کی، اور مسلمانوں پر یہ لازم ہے کہ مسجدوں کی نہ صرف وہ تعمیر کریں بلکہ مسجدوں کو ہم آباد بھی رکھیں۔ اور اس دنیا میں ساری قوموں کے لیے پروردگار عالم نے نبیوں اور رسولوں کو بھیجا، اور چنانچہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس ہندوستان ہمارا جو ملک ہے، اس ملک میں بھی برسوں نہیں بلکہ ہزاروں سال پرانی یہاں پر سیولائزیشن ہے، تو یقیناً یہاں بھی انبیاء اکرام کا نزول ہوا، اور یہ مانا جاتا ہے کہ ہندوستان میں گوتم بدھا نے اپنے دین کی یہاں پر تبلیغ کی، اور قرآن شریف میں گوتم بدھا کے نام کے ساتھ کوئی تذکرہ نہیں ہے، لیکن ذوالکفل قرآن شریف میں ارشاد ہوا کہ وہ بھی صالحین میں سے تھے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان پر بھی رحم کیا۔ اور چونکہ عربی زبان میں پے نہیں ہوتا ہے،
اور جہاں پر پے آتا ہے اس کو فے سے لیا جاتا ہے. سو ذوالکفل یعنی کفل والا یعنی کپل والا. اور آپ تاریخ کی کتابوں میں دیکھیں گے تو گوتم بدھا کپل واستو میں پیدا ہوئے. تو اس طرح یہ سمجھا جائے کہ ہندوستان میں یا کپل واستو جو اب نیپال میں ہو گیا ہے وہاں پر گوتم بدھا پیدا ہوئے. اور وہ بھی شاید علماء اکرام یہ کہتے ہیں شاید وہ گوتم بدھا کا ہی تذکرہ ہے جو قرآن شریف میں آیا ہے. اور ہندوستان میں یہاں پر اس گوتم بدھا کی پیدائش ہوئی اور ان کے دین کی اشاعت ہوئی, دین پھیلا, تو یقینی طور پر سارا ہندوستان بدھزم کے زیر اثر تھا. اور بدھزم کے یہاں پر ان کے اپنے منابر یا ان کی عبادت گاہیں موجود تھی. لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا اور یہاں پر ہندوستان میں ہندوازم کا پرچار بڑھا تو آپ نے یہ دیکھا کہ یہاں پر گوتم بدھا کے جو ماننے والے تھے اور ان کے جو لوگ تھے ان کے تمام عبادت گاہوں کو وہ توڑ دیا گیا یا وہ ختم ہو گئے. اس طرح کی روایات آپ کو ملتے ہیں. اور ہندو بادشاہوں نے بدھوں کے عبادت گاہوں کو توڑا اور ہندو بادشاہوں نے ہندو عبادت گاہوں کو توڑا. اس کی بھی تاریخ میں روایات ملتے ہیں. کوئی بادشاہ جب آتا تھا تو وہ نہ صرف دوسرے جس سے مقابلہ ہو رہا ہے اس کو ہرا دیتا تھا بلکہ ان کی جو مین ان کی مندر ہوتی تھی یا ڈیٹی ہوتی تھی جو ان کی حساب سے ان کی پروٹیکشن کرنے والی ہوتی تھی اس کو بھی وہ توڑ دیا کرتے تھے. ان کی اہم چیزوں کو اس کو بھی کنڈم کرتے ہیں کہ جو راجہ مہاراجاؤں نے کیا, جو بدھا کے ماننے والوں کے عبادت گاہوں کو توڑا, ہم اس کو بھی کنڈم کرتے ہیں. اور جو راجہ مہاراجاؤں نے ایک دوسرے کے مندروں کو توڑا ہم اس کو بھی کنڈم کرتے ہیں. لیکن اس کا یہ قطعی مطلب نہیں ہے کہ ہمارا جو آج کا سبجیکٹ ہے اس کو ہم کسی قسم سے جسٹیفائی کر رہے ہیں, بلکہ روایت میں بلکہ تاریخ کی کتابوں میں یہ آیا ہے کہ کچھ مسلم بادشاہوں نے بھی ہندو مندروں کو توڑا. اس کی بھی تاریخ میں بات آتی ہے. لیکن یہ جو بادشاہ تھے, مسلمان جو بادشاہ تھے, وہ اسلامی حکومت نہیں چلا رہے تھے بلکہ یہ مسلمان حکمران تھے. اور یہ مسلمان حکمران دوسرے مذہب کے جیسے ہندو بادشاہوں راجاؤں مہاراجاؤں نے اپنے دوسرے راجہ مہاراجاؤں کے مندریں توڑی, تو یہ کچھ مسلمان بادشاہوں نے بھی شاید مندروں کو توڑا ہوگا. لیکن یہ مسلم حکومت ضرور تھی لیکن اسلامی حکومت نہیں تھی. پاکستان کے دیکھیے, چاہے یہ بابری مسجد کا مسئلہ ہو یا چاہے کشمیر کا مسئلہ ہو, میں آپ کو یہ بات بڑی آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں, کمیونل مائنڈیڈ مسلمز اینڈ کمیونل مائنڈیڈ ہندوز ہیو اسپوائلڈ دس کنٹری. ہمارے اپنے کمیونل لوگوں نے اور اس کمیونٹی کے کمیونل لوگوں نے مسئلوں کو بڑھا دیا ہے. اگر وہ کشمیر کی سرحد تھی تو وہاں سے قبائلیوں سے حملہ کروا کے ان کے اوپر ظلم و زیادتی کشمیریوں پہ کی گئی. اس کی وجہ سے جموں کشمیر کے راجہ کو رات جو ایگریمنٹ ہندوستان کی حکومت چاہیے اس کو سائن کرنا پڑا. بہرحال میں تو خوش ہوں کہ الحمدللہ جموں کشمیر بھی اور حیدرآباد بھی ہندوستان کا حصہ بنا, کیونکہ اگر وہ پاکستان میں جاتا تو آپ دیکھتے کس بیوقوفوں کی جو ہے جنت میں وہ لوگ رہتے ہیں. ہم لوگ خوش نصیب ہے کہ الحمدللہ ہم ہندوستان میں ہیں اور ہمارے بزرگوں نے یہ بالکل صحیح فیصلہ کیا جو ہندوستان میں رہ کر کیا. ہندوستان جیسا ملک جو ہے سارے جہان میں نہیں ہے, مقدس مقامات کو چھوڑ کے. وہ ان کا احترام اپنی جگہ پہ ہے, لیکن یہ بات کہنے میں آپ کو کسی قسم کی جھجک نہیں ہونا چاہیے کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا ملک بہترین ہے. اور کشمیر کے عوام کو بھی ان کے جو جمہوری حقوق ہے وہ ملنا چاہیے, اور ان کے جو بھی ان کے اگر خدشات ہیں کہ ان کو جو ڈر ہے کہ ہماری زمینوں کو ہتھیا لیا جائے گا یا ہمارے جو ہے
پاس میں میجورٹی ہماری جو مسلم میجورٹی ہے اس کو ختم کر کے ہندوؤں کو بسانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس طرح سے ان کے خدشات ہیں. تو حکومت کو یہ چاہیے, حکومت ہند کو چاہیے کہ ان کے خدشات کو دور کرے, اور جس طرح ہماچل پردیش میں, ناگالینڈ میں ان کے زمینات کوئی نہیں خرید سکتا, اس طرح کا سسٹم اگر کشمیر کے اندر بھی اگر امپلیمنٹ ہو جائے تو شاید یہ بہتر ہے. یہ پولیٹیکل میٹر ہے بیسیکلی. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ انوالو ان مور پولیٹیکل کوسچنز. ہاں, تو میں یہ کوسچن جو ہے ہمارے جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اگر وہ ایڈریس کرے تو بہتر ہے, میں ایڈریس کرنے سے بہتر. میرا یہ اپنا ذاتی رائے ہو سکتا ہے, ناٹ 80 لاکھ مسلمان مسائل کا شکار. نہیں ٹھیک ہے, وہ اپنی جگہ پہ ہے, لیکن ہماری آج کی بابری مسجد کی جو ہماری پریس کانفرنس ہے, میری خواہش ہے کہ آپ اس بابری مسجد کے اوپر ہی اپنی نیوزوں کو کنفائن کریں تاکہ یہ ہیڈ لائن جو ہے دوسری نہ بنے. میرا جو مین مقصد ہے وہ آپ کو یہی ہے, میری خواہش یہ ہے کہ آپ کو یہاں پر میں جو مدعو کیا, آپ تشریف لائے, اس کا میں بے انتہا مشکور ہوں کہ آپ آج کی اس پریس کانفرنس کو بابری مسجد تک محدود رکھیں. اور میں جیسا کہہ رہا ہوں کہ فرقہ پرست طاقتیں جو ہے اس کو غلط استعمال کر سکتی ہیں, اس سے ہم کو اجتناب کرنا چاہیے. اور اس ملک میں امن و سکون کے ساتھ میں مسلمان جیے, کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو بھی معاملہ ہے وہ انشاءاللہ تعالی قانونی طور پہ قانونی ماہرین بہترین انداز میں اس کیس کو لڑ رہے ہیں, اور ہم کو پورا یقین ہے کہ سپریم کورٹ سے ہمارے حق میں فیصلہ آئے گا انشاءاللہ. کئی ایشوز ہیں, ایک نہیں ہے, 100 ایشوز ہیں, بہت سارے. جیسا دوسرے کاشی متھرا کی مساجد کے اوپر بھی وہ کرنا چاہتے ہیں, مسلم پرسنل لا کے اوپر وہ حملہ کرنا چاہتے ہیں, یونیفارم سول کوڈ لانا چاہتے ہیں, اور جو ہے ہماری ٹرپل طلاق پہ تو آلریڈی قانون بنا چکے ہیں. تو کئی ایک وجہ سے مسلمانوں کے اوپر جو ہے ان کو ذہنی تکلیفیں دی جا رہی ہیں, موب لنچنگ کے ذریعے تکلیف دی جا رہی ہے, اور لو جہاد کے نام سے ان کو تانے دیے جا رہے ہیں, ان کو ستایا جا رہا ہے, اور گائے کے گوشت کے نام پر ان کو مارا پیٹا جا رہا ہے, اور کسی نعرہ لگوانے کے لیے ان سے زبردستی ان پر کی جا رہی ہے اور ان کی جانیں لی جا رہی ہے. تو ہر طرف سے مسلمانوں پر ایک آزمائش کا دور ہے, لیکن مسلمان اپنے اللہ اور اس کے رسول پر بھروسہ کریں. NRC کے بارے میں آپ کی کیا رائے؟ NRC کا بھی ایک ہوا کھڑا کیا جا رہا ہے, اور لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے مسلمانوں کو اس کا NRC کا ہم کو ڈٹ کے مقابلہ کرنا پڑے گا. اگر NRC آتا ہے تو ہم اپنے آپ کو پیچھے نہیں ہٹائیں گے. تمام قانونی جو کارروائی ہو سکتی ہے وہ ہم پورا کریں, اور اس کے جو ضروریات ہیں وہ ہم اس کے لیے مقابلے کے لیے تیار رہیں, اور اپنے آپ کو NRC میں داخل کرائیں. اگر وہ لا دیے بعد میں ہم ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں اور کیا کریں, نہیں, ابھی سے جو چیزوں کی ضرورت ہے, جیسا ہمارے آدھار کارڈوں میں ناموں میں اکثر ہمارے پاس مسٹیک ہو جاتے ہیں, اسپیلنگ مسٹیکس ہو جاتے ہیں, اور اصلی نام کچھ ہوتا ہے, شادی کے بعد نام بدل دیے جاتے ہیں, جائیداد میں نام کچھ لکھا دیتے ہیں رجسٹریشن کے وقت میں, اور ان کے IDs میں الگ ہو جاتے ہیں. اسی طرح کے تھوڑے ڈسکرپنسیز رہتے ہیں, وہ ابھی سے ہم کوشش کریں اس کو سدھار کے رکھ لیں. جب آئے گا اس کا مقابلہ کر کے اس کا تمام جو دستاویزات ہیں وہ پورے کریں, اور NRC سے بالکل ہم ڈرنے والے نہیں ہیں انشاءاللہ. جیسا آئے گا اس کے بارے میں کیا رائے؟ یہ میں آج کی جو یہ ہماری سپریم بابری مسجد کی جو پریس کانفرنس ہے, میں اس تک محدود رکھنا اس کو بہتر سمجھتا ہوں, کیونکہ NRC پہ بات کی ہے آپ, موب لنچنگ, لو جہاد پہ بات کی ہے آپ, 370 بولتے نظر انداز کر رہے ہیں آپ. میں خاص وجہ اس کی نہیں نظر انداز نہیں کر رہا ہوں. جب سے آپ یہ بات نہیں بولے اور اب یہ 370 پہ کوشچن ہوتے آپ یہ بات بول رہے ہیں کہ اس کو محدود رکھنا چاہ رہا ہوں, NRC پہ آپ بولے تفصیل. نہیں, جو کشمیر کا 370 کا جو مسئلہ ہے وہ جو ہے اس کا ایک, جیسا کہ آپ کو میں یہ اتنے سارے ڈاکومنٹس میں لے کے اگر آپ کوئی کوسچن میرے سے پوچھیں گے تو اس کا میں پورا دستاویزی جواز کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوں. I am ready to give you any question you ask me. I have a full proof ready with me. In the similar case 370 also. آپ کے سامنے کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے, لو جہاد موب لنچنگ کے تعلق سے آپ کے سامنے کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے, یونیفارم سول کوڈ طلاق ثلاثہ پہ کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے, آپ اس پہ بات کیے. دیکھیے 370 کے مسئلے کو ایک مخصوص طبقہ کیوں نظر انداز کرنا چاہ رہا؟ 370 is the issue where the documents are required. You have to mention about the agreements.
the agreement between the Indian government and the government of Jammu Kashmir of that time. 370 requires you to explain what were the conditions laid down by the British government for each 500 princely states. If I have to address the 370, I have to tell what are the options given by the Britishers to the each जो princely हालात states. आपके अब है उसके हक में है आप क्या उसके मैं ये कहूंगा कि 370 हटने के बाद में वहां पर जो भी लोगों गैर को इंसानी सलूक जो हो रहा है आप उसको तस्लीम जो करते हैं? जो भी उनके साथ में होना है, मैं यही तवक्को करता हूं कि परवरदिगार आलम उनका साथ रहे, परवरदिगार उन पर रहम फरमाए और मजलूम लोगों के साथ में वो परवरदिगार की हमेशा हिमायत रहती है और वो सब्र से जो काम कर रहे हैं उनके साथ इन्नल्लाह मा साबिरीन, अल्लाह उनके साथ है। और जो कुछ भी उनके साथ में किया गया, उनकी जो 370 लिया गया है, ये उनसे राय मशवरे के बाद अगर लिया जाता तो ये बेहतर होता, 100% बेहतर होता। हमारे निज़ाम स्टेट के लिए भी वही कंडीशंस थे जो कि जम्मू कश्मीर के लिए दिए गए थे, या तो आप आज़ाद रहें या हिंदुस्तान में शामिल हो जाए या पाकिस्तान में शामिल हो जाए। और हमारा हैदराबाद आज़ाद होने के लिए टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स। अगर आप टेक्नोलॉजी के दौर में रहते हुए टेक्नोलॉजी से दूर हैं तो सोचिए मत, आइए एक बार खिदमत का मौका दीजिए। हमारे यहाँ ब्रांडेड कंप्यूटर्स डेल, HP, लेनोवो, लैपटॉप एक्सेसरीज उम्दा क्वालिटी निहायत ही वाजबी दाम पर दस्तयाब है। स्कूल, कॉलेज, कॉर्पोरेट, ऑफिस वगैरह में बल्क क्वांटिटी में सप्लाई की जाती है। इसके साथ साथ हमारे यहाँ माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर की सहूलत भी मौजूद है। अगर आप अपने घर, दुकान, सोसाइटी, स्कूल वगैरह को सेफ और क्राइम फ्री बनाना चाहते हो तो इंस्टॉल कीजिए CCTV कैमरा जो HD क्लियरिटी के साथ दस्तयाब है। गुज़िश्ता 10 साल से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतमाद को बरकरार रखने वाला नाम टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, विजयनगर कॉलोनी बिसाइड रियान होटल हैदराबाद। डायरेक्टर सैयद राशिद अली। फोन 9849715954। टॉप महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात की मुहिम में हिस्सा लेने के बाद हैदराबाद वापस होते ही कारवान के मजलिस रुकन असेंबली कौसम मोहिउद्दीन ने आज हकीमपेट डिवीजन के इलाकों का दौरा किया और बारिश से होने वाले नुकसानात का जायजा लिया। फिल्मनगर जुबली हिल्स से दरगाह हकीम शाह की तरफ पानी के बहाव से शेखपेट और टोली चौकी के कई इलाके ज़ेरियाब आ जाते हैं। उन्होंने बल्दी अहदेदारों को मकाम वाक़ा पर तलब करके हालात से वाकिफ करवाया और उसके मुस्तकिल हल पर जोर दिया। इस मौके पर मजलिसी कारपोरेटर्स और कायदीन की बड़ी तादाद उनके हमरा थी। तो पानी उधर चले आता, इधर रोड पे नहीं आता ये पानी, और गड्ढा डाले तो खत्म आ रहा अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें।